بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے محترم بھائیو دوستو بزرگو کیا حال ہے امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے بہت بہت شکریہ میرے یوٹیوب چینل پہ آنے کا آپ دیکھ رہے ہیں دیسی نسخے وظائف الطاف پہوڑ دوستو میں آج آپ کی خدمت میں ایک اور نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں جو جریان اور احتلام کے لیے ہے دوستو یہ بہت سادہ اور سستا سا نسخہ ہے لیکن فائدے ان کے کمال کے ہیں یہ بہت آزمودہ نسخہ ہے دوستو بہت سے مریضوں پہ آزمایا ہوا یہ نسخہ ہے تو برائے مہربانی نسخہ بتانے سے پہلے جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی والے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی سے پہنچ سکے دوستو جو بھائی پریشان حال ہے ہر دوسری تیسری رات احتلام ہو جاتا ہے یا جریان یعنی کہ قطرے آتے ہیں پیشاب سے پہلے یا بعد میں اس کی وجہ سے پریشان ہے تو یہ ان کے لیے بہت زبردست نسخہ ہے تو چلیے دوستو آپ کو بتاتے ہیں وہ کون سے اجزاء ہیں صرف دو اجزاء ہیں اس میں اور آسانی سے ملنے والے اجزاء ہیں جو ہر پنسار سٹور سے بآسانی آپ کو مل سکتے ہیں خشک دھنیا اور کوزہ مصری دوستو صرف یہ دو اجزاء ہیں یہ ہم وزن لے لیں 50-50 گرام لے لیں یا 100-100 گرام لے لیں جتنا بھی آپ لینا چاہیں یہ دونوں اجزاء ہم وزن لے کر ان کو باریک پیس لیں اور چھان لیں اور کسی ڈبے میں محفوظ کر لیں دوستو صبح شام غذا سے پہلے خالی پیٹ اس کو دودھ کے ساتھ یا پانی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں ایک ٹائم بھی استعمال کر سکتے ہیں دو ٹائم بھی استعمال کر سکتے ہیں جیسے آپ ان کو استعمال کرنا چاہیں دوستو یہ بہت زبردست اور لاجواب نسخہ ہے اس کو بنا کر استعمال کریں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں جن بھائیوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی لائک اور شیئر بھی کر دیں اور جن بھائیوں کو فائدہ ہو وہ کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیں اور فی سبیل اللہ دوستوں رشتہ داروں کو ضرور بتائیں تو بہت بہت شکریہ میری ویڈیو اینڈ تک دیکھنے کا دوستوں میں کوشش کرتا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی ویڈیو بنائیں جو آپ لوگوں کو سمجھا بھی سکوں اور آپ کو فائدہ بھی ہو 100%۔ دوستو اس کو بنا کر استعمال کرو یہ بہت زبردست اور لاجواب نسخہ ہے دھات احتلام کے لیے۔ تو زندگی باقی تو اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ آپ لوگوں کی ہر تکلیف کو دور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔